السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ آئی ہوپ آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ تو دوستو آج ڈیلی سائبر کے لحاظ سے ٹھیک ہے میں کوڈ بتاتا ہوں، ٹھیک ہے آپ کو، ٹھیک ہے کارڈ کلیکٹنگ کا طریقہ بتاتا ہوں جس طرح ابھی میرے لگے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے میں نے اس پر بھی ویڈیو بنایا ہے، ٹھیک ہے ابھی کوڈ کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا، ٹھیک ہے انشاءاللہ آپ ضرور میری ویڈیو سے جو ہے فائدہ اٹھا رہے ہوں گے، ٹھیک ہے اور انشاءاللہ اٹھاتے رہیں گے۔ تو چلے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں۔ سب سے پہلے دوستو آپ نے کیا کرنا ہے، ایکسچینج پہ جانا ہے، ٹھیک ہے سمپلی ایکسچینج پہ آئے، یہاں پر ارن پر ٹیب پر 3 بار آپ نے سمپلی کلک کرنا ہے تو آپ کا جو لوگو ہوگا وہ چینج ہو جائے گا۔ تو تھوڑا سا آپ نے اس کو اوپر لے جانا ہے تاکہ آپ کو مسئلہ نہ بنے۔ تو میں آپ کے سامنے اسے لے جاتا ہوں اوپر۔ تو اب دوستو آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں جو میں آپ کو بتاؤں گا کوڈ وہ ڈالنا ہے، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ کوڈ جو ہوگا آپ کا وہ ورڈز بنے گا ہمارا ستوشی۔ تو ستوشی کے لیے آپ کو پتہ ہے جو بھی فرسٹ ورڈز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے ان کے لحاظ سے آپ نے آگے چلنا ہے۔ تو سب سے پہلے ہم نے ایس کو ڈھونڈنا ہے، ٹھیک ہے کوڈ کے اندر۔ تو سب سے پہلے آپ نے 3 بار ٹیپ کرنا ہے، ٹھیک ہے آپ کے پاس ایسا آ جائے گا۔ پھر آپ نے ایک بار ٹیپ کر کے لانگ پریس کر دینا ہے، ٹھیک ہے آپ کے پاس اے آ جائے گا۔ پھر آپ نے ایک بار لانگ پریس کرنا ہے، ٹھیک ہے آپ کے پاس ٹی آ جائے گا۔ پھر آپ نے 3 بار لانگ پریس کرنا ہے، سمپلی 1 2 3، تو آپ کے پاس او آ جائے گا۔ اب پھر ہمیں جو ہے ایس چاہیے، تو ایس کے لیے ہم دوبارہ جو ہے 3 بار ٹیپ کریں گے تو ہمارے پاس ایس آ جائے گا۔ اب ہمیں چاہیے ایچ، تو ایچ کے لیے دوستو ہم نے 4 بار ٹیپ کرنا ہے، 1 2 3 4۔ 4 بار ٹیپ کرنے سے ہمارے پاس ایچ آ جائے گا۔ اب ہمیں چاہیے آئی، تو آئی کے لیے ہم 2 بار ٹیپ کریں گے تو سمپلی ہمارے پاس آئی آ چکا ہے۔ تو دیکھیں گائز میرا کوڈ لگ گیا ہے، ٹھیک ہے اس نے ڈیٹیکٹیو دے دیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو امید ہے آپ سب کو میری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیں اور دوسرے دوستوں تک بھی میری ویڈیو کو ضرور شیئر کریں تاکہ میری ویڈیو کو دیکھنے سے آپ کا جو روزمرہ کا ٹھیک ہے سائبر کوڈ ہے یا ڈیلی کمبو کارڈ ہیں، ٹھیک ہے آپ جو ہے ان سے مدد لے سکیں۔ امید ہے آپ سب کو میری یہ بات ضرور پسند آئی ہوگی۔ ابھی بھائی کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔